और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। सबसे पहले बताएंगे आपको कि सदर पाकिस्तान का जो मामला है वो बड़ा ही ख़तरनाक क्यों होता जा रहा है, और इमरान खान की ज़मानत अगर हो जाती है आज फिर क्या होगा। लेकिन एक चीज़ की तरफ मैं तवज्जो दिला दूँ, शेर अफजल मुरव्वत ये इमरान खान का वकील है। इसके पीछे नामालूम अफराद पड़ गए। आप या इसे गायब किया जाएगा, या इसे गिरफ्तार किया जाएगा, या फिर अल्लाह रहम करे कोई जिस तरह इमरान रियाज, अरशद शरीफ, वो वाला भी मामला हो सकता है। अगले कुछ दिनों में ये चीज़ आपके सामने आ जाएगी। बहरहाल इसे एहतियात करनी चाहिए, लेकिन नामालूम अफराद बहुत ताकतवर है, जो मर्जी वहाँ पे आप कर ले, एहतियात कहाँ तक करेंगे। और अब आते हैं जो सदर पाकिस्तान का मामला उस पर, और फिर शहबाज शरीफ की जो वीडियो आ गई है। मैं आपको कहता था कि इनकी वीडियो है सबकी, उस पर भी बात करेंगे। अब जो कुछ हुआ वहाँ सदर के जो करीबी लोग थे, एक को फारग किया गया, और बताया जा रहा है कि ये केस अब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया। हुआ ये है कि गद्दार हर जगह मौजूद है, और आपको तलाश करने की ज़रूरत नहीं हमारे पाकिस्तान में। चाहे वो सदारत का ओहदा हो, इर्द गिर्द के लोग जो है उन पे भी आप इत्मीनान नहीं कर सकते। इमरान खान वज़ीर आज़म था, मगर गद्दार साथ थे, और गद्दारों ने इमरान खान को जितना नुकसान पहुंचाया, मेरा हाल उतना दुश्मन ने नहीं दिया होगा। खैर, दुश्मन ने भी बहुत नुकसान दिया। ये राना सनाउल्लाह, ये शरीफ, जो भी हरामखोर थे, इन्होंने भी काफ़ी इमरान खान का बड़ा, जो वो चाहते थे कि इसको एक ऐसी जगह पहुंचा दे जहां ना पानी ना बिजली। वो जो रिपोर्ट सामने आई है, जिस तकलीफ से उसे रखा गया, क्यों रखा गया, ये भी आज के प्रोग्राम में आपको बता देते हैं। मैंने आपको कई दफ़ा बताया था कि ये जो मरियम है, ये ऐसा किरदार अदा कर रही है कि इसके पास सबकी वीडियो है, और इसके कहने पे जिन लोगों के पास ताकत है, उन्होंने इमरान खान को इस हालत में जेल में रखा हुआ है जहां इंसानियत भी शर्मा जाती है। मगर क्योंकि जो ताकतवर लोग हैं, उन्होंने मरियम के साथ पिकनिक बनाई हुई है। अब उन्होंने जो वीडियो इस वक्त मंजर आम पर शहबाज शरीफ की सबसे पहले डाल दी है, मैसेज दे दिया है कि एक लड़की के साथ वो किसी कमरे में दाखिल हो रही है, काफ़ी घंटे वहाँ अंदर रहे। दूसरा रोल अभी आने वाला है। आप अंदाज़ा लगाएं कि सबकी इन्होंने वीडियो बनाई है। कुछ नामालूम अफराद के पास वीडियो है, कुछ मरियम के पास है, और कुछ हो सकता है कि जो और भी लोग हैं उनके पास हो, तो थर्ड पार्टी के पास भी होगी। कि लड़कियां आके कहती है कि मैं वीडियो जारी करूंगी, मेरे पास वीडियो है, हो सकता है उसके पास भी हो। खैर, इमरान खान को इस तकलीफ में पहुंचाने के लिए ये सब कुछ किया गया, और नामालूम अफराद, ताकतवर अफराद जो हैं, जिसे आप कंपनी का भी दर्जा दे चुके हैं, वो अपनी इसी वजह से उस औरत के काबू में आए हुए हैं जिसके पास इनकी वीडियो है। वो जो कहती है वो करते जा रही है। सदर पाकिस्तान के खिलाफ ऐसी एक साजिश की गई कि उसको परेशान किया जा रहा है कि किसी तरह ये इस्तीफ़ा दे। अगर सदर इस्तीफ़ा देता है तो क्या होगा, मैं आपको ये बताऊंगा। साइफर, जी हाँ, ये आपको पता है कि जो वज़ीर ख़ारिजा हमारे थे शाह महमूद कुरैशी, उन पर भी उसी सिलसिले में मुकदमा शुरू हुआ है, और ये सदर पाकिस्तान को भी गिरफ्तार करेंगे। ये है असल कहानी। अब उस दिन से, जिस दिन से ये चीज़ें सामने आ रही हैं, अंडर प्रेशर किया जा रहा है, और तरीका वारदात ये इनका ये है कि इतना परेशान कर दो कि बंदा कि जनाब मैं तो यहाँ ड्यूटी दे ही नहीं सकता, और वो कि जी मैं तो इस्तीफ़ा दे देता हूँ। सदर पाकिस्तान को इन लोगों ने काफ़ी परेशान किया हुआ इस वक्त। ये केस चला गया है वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में, पहले भी लगे हुए। सुप्रीम कोर्ट के केस से कुछ मानता है, कोई मानता, कोई नहीं मानता।
مگر بیچارے لگے ہوئے ہیں۔ ہائی کورٹ میں جو عمران خان کی اپیل ہے ابھی تک میرے علم میں نہیں ہے کہ اس کی آج اب کوئی فیصلہ آیا۔ اگر آ بھی جاتا ہے کہ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ عمران خان کو ضمانت مل جائے گی، 25 کیس جس میں اور گرفتاری کی ہوئی ہے عمران خان کی، ان میں بھی ضمانت چاہیے۔ یہ ہے سب سے بڑا مسئلہ۔ ان لوگوں نے کیس اسی لیے اتنے بنائے تھے کمپنی نے کہ آپ ایک دفعہ اسے پکڑ کے جیل میں ڈال دیں، پھر یہ روزانہ ضمانت کے چکر میں کبھی کہیں کبھی کہیں، کبھی کسی عدالت میں، کبھی کسی جگہ پہ، وہاں پہ یہ سیاپا پڑا رہے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے کہ تمام کیسز میں ضمانت ہو چکی ہے تو اسے رہا کر دے، پھر یہ کسی اور قانون کے تحت پکڑ کے پھر جیل میں ڈال دیں گے۔ پروگرام ان کے بڑے خطرناک ہیں، اور وہ خطرناک پروگرام آپ سب کے سامنے آ رہے ہیں۔ پرویز الہی ہے، کوئی بھی ہے، یہ چاہتے کوئی لیڈرشپ باہر نہ آئے اور ان کو بے بس کر دیا جائے، عدالتیں ہیں انتظار کرے، نیا چیف جسٹس آ جائے گا وہ حرام خور، اور وہ پھر آ کے دیکھے گا، کیونکہ وہ بھی ان کے ہاتھ میں۔ اب جو حالات پاکستان میں موجودہ، تھوڑا سا میں اس کے متعلق آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہاں پہ شہباز شریف سے کہا کہ آپ بتائیے انتخابات کا کوئی جواب نہیں ان کے پاس، یہ سب لوگ باہر بھاگ آئے ہیں۔ اور مجھے یہ بھی افسوس ہوتا ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے یہ لوگ جو بڑے عہدوں پہ، دیکھا تھا پچھلے دنوں وہ ایک سٹار کوئی میڈل لینے آئی تھی تو اس کی طرف کس طرح یہ دیکھ رہا تھا، تو اس کی ویڈیو تو آنی تھی، ابھی نواز شریف کی بھی ہو سکتا آ جائے۔ تو جناب یہ جو کچھ بھی اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، میرا خیال ہے کافی تکلیف دہ ہے۔ اب میں اس پہ کیا کہوں، مجھے ہنسی نکل گئی میری کہ اگر میں کچھ کہہ دوں گا پھر غیر اخلاقی چیزیں ہوتی ہیں۔ اب جو نیا انہوں نے سسٹم دیکھنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم کتنی دیر تک اس جو نگران گورنمنٹ اس کو کھینچ سکتی ہے، سال، 2 سال، 3 سال، کیا طریقہ واردات کیا جائے گا۔ پلان بن چکا ہے، ہوگا وہی جو طاقتور لوگ چاہیں گے، جس طرح پہلے ان کو استعمال کیا اب ان کو استعمال کریں گے، ان کے ذریعے ظلم کروائیں گے، تشدد کروائیں گے۔ ابھی بھی وہ خواتین جیل میں ہیں جو آپ کے علم میں ہیں، صنم جاوید، طیبہ راجہ، ختیجہ شاہ، پھر وہ ڈاکٹر یاسمین راشد، پھر گورنر پنجاب جو پہلے تھے وہ بھی جیل میں ہے، پرویز الہی جیل میں ہے۔ تو یہ انتظار کر رہے کہ یہ کسی طرح پریشانی میں بیمار ہو جائے، مر جائے، ختم ہو جائے، کوئی نہ کوئی ایسا راستہ نکل آئے تاکہ ان کی ہمیں کوئی کچھ کرنا نہ پڑے اور خود بخود ہی جان بھی چھوٹ جائے۔ ناظرین، پاکستان میں اس وقت جو بے چینی ہے وہ یہ ہے کہ لوگ پیسہ نہیں بھیج رہے، پاکستان میں پیسہ آ نہیں رہا۔ ابھی آپ کو نہیں پتا چلے گا، ابھی تو 322 کا ہوا نا وہ ایرو، پاؤنڈ پتہ نہیں 375-80 میں پہنچا ہوا ہے، ڈالر 300 کے قریب پہنچا ہوا ہے۔ ابھی چند دن لگیں گے، آپ چند دن کے بعد دیکھیں گے آپ کہ جو پاکستان کے حالات ہیں دن بدن خراب ہوں گے، اور لوگ جب پیسے نہیں بھیجیں گے، اور اب IMF بھی ہو سکتا ہے اور شرطیں لے کے آ جائے، ہاتھ کھینچ لے، ان قریب یہ بھی آپ کو ایک میرا خیال ہے بری خبر مل جائے گی، کیونکہ ان کو اعتماد ہی نہیں، ان کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ یہ ایک سے ایک بڑا حرام خور آ رہا ہے، اور انہوں نے بیڑا گرک کر دیا۔ نارمل تو IMF کو کہنا چاہیے کہ وہ باجوہ اپنے پیسے لے کے آئے، دوسرے لے کے آئے، تیسرے۔ اب حالت دیکھے سوشل میڈیا پہ کیا چل رہا ہے، وہ کوئی بات مذاق میں کر رہا ہے کہ وہ کتا کہتا ہے کتے سے یاد ہے آج کا کمر جو باجوہ کے ہے۔ یہ چیزیں سوشل میڈیا کی ہے، میں نہیں کہہ رہا، مگر میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ عزت ہے ان لوگوں کی۔ کل مجھے یہاں آفس میں ایک دوست بیٹھے ہوئے کہتے یار یہ کرسی کتنی عجیب چیز ہے، نہ ان لوگوں کی عزت ہے، نہ کوئی قدر ہے، لعنت ہر بندہ ان کے اوپر ڈال رہا ہے۔ یہ سیاسی جو ہمارے ہیں انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اب انگریزوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ ساری دولت جو ہے وہ ہمارے ملک میں آنی تھی، ورنہ انہوں نے 1847 میں ہمیں آزاد کر دینا تھا، 100 سال پہلے۔
ان کو تو یہ چیز کا علم نہیں تھا نا، وہ تو اب پتہ چلا بھی یہ تو ساری دولت پھر ہمارے پاس آ رہی۔ تو جناب حالات یہ ہے اس وقت کہ بہت تکلیف دہ حالات ہے، عوام اتنی تکلیف میں ہے کہ آج ایک میں پروگرام کروں گا، ابھی آپ کی آواز، ایک بندے کی آواز شامل کریں گے، سوشل میڈیا سے ملی ہے، جب آپ سنیں گے آپ کو بھی تکلیف ہوگی کہ یار کس طرف چلے گی ہم لوگ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔